नमस्कार, आदाब, हेलो। मेरा नाम है आशु। जुस्तजू क्या है पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। शबे फिराक उठे दिल में और भी कुछ दर्द, कहूँ ये कैसे तेरी याद रात भर आई। शबे फिराक, नाइट ऑफ सेपरेशन। शबे फिराक उठे दिल में और भी कुछ दर्द, कहूँ ये कैसी तेरी याद रात भर आई। ये शेर है फिराक गोरखपुरी शाह साहब का, और आगे हम उनके चंद अशार पढ़ेंगे और फिर एक गज़ल को पढ़ने की कोशिश करेंगे। वो था मेरा दिले खूगश्ता जिसके मिटने से बहार बागाए जिना थी वजूद दुनिया था। तो दिले खूगश्ता मतलब माई ब्लड सर्कुलेटिंग हार्ट, और बहार मतलब स्प्रिंग टाइम, द गार्डन इज एट ब्लू। तो और जिना मतलब गार्डन ऑफ मतलब हेवन। तो बहार बागाए जिना मतलब गार्डन ऑफ हेवन। तो वो था मेरा दिले खूगश्ता जिसके मिलने से बहार बागाए जिना थी वजूद दुनिया था। एक और शेर पढ़ते हैं फिराक साहब का। लगावटें वो तेरी हुस्न बेनियाज किया, मैं तेरे बज़्म से जब ना उम्मीद उठा था। लगावटें वो तेरी हुस्न बेनियाज किया, मैं तेरी बज़्म से जब ना उम्मीद उठा था। तो हुस्न बेनियाज, नियाज मतलब ह्यूमिलिटी, हम्बलनेस, ओबीडियंस। तो यहाँ शायर कह रहे हैं हुस्न बेनियाज, द ब्यूटी विच इज़ विदाउट द हम्बलनेस, द प्राउड ब्यूटी। और मैं तेरी बज़्म से जब ना उम्मीद उठा था। तो बड़ा ही प्यारा शेर है कि कह रहे हैं कि आई स्टिल हैड फॉन्डनेस even when you were not humble, you were not kind and in your beauty, and still when I got up, when I left your gathering, तब भी जब मैं even without any hope, still I had some लगावट, some fondness for you। लगावटें वो तेरी हुस्न बेनियाज किया, मैं तेरी बज़्म से जब ना उम्मीद उठा था। तो आगे बढ़ते हैं। फिराक साहब पे मैं क्या कह सकता हूँ। फिराक साहब की शायरी एक ख़जाना है। आप जितनी बार इनको पढ़ेंगे ऐसा होगा कि ख़जाने में उतरेंगे और कुछ मोती, कुछ हीरे, कुछ जवाहरात लेकर ही निकलेंगे। फिराक साहब का नाम रघुपति सहाय था, उनके घर वालों का दिया नाम, और उन्होंने शायरी के लिए अपना तखल्लुस फिराक इख्तियार किया था, फिराक लिया था, यानी पेन नेम उनका फिराक था। और फिराक साहब क्योंकि गोरखपुर के पास एक गांव में पैदा हुए, और इसलिए फिराक गोरखपुरी। और ही वॉज बॉर्न इन गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट इन 1896 एंड ही डाइड इन न्यू दिल्ली इन 1982। हालांकि उन्होंने अपनी ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा इलाहाबाद में गुजारा। वो गांधी जी से भी इन्फ्लुएंस हुए और पॉलिटिकल मूवमेंट में भी इन्वॉल्व थे। ही वर्कड एज अ लेक्चरर ऑफ इंग्लिश इन इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी वाज अ यूनिवर्सिटी ऑफ हाई रिप्यूट एट दैट टाइम। तो ही इज ऑल्सो बीन awarded several highest literary awards in India। और सच कहूँ तो फिराक साहब का कद इतना बड़ा है, सच अ बिग पर्सनैलिटी, अ टावरिंग पर्सनैलिटी एंड सच अ बिग पोएट, कि उनके बारे में कुछ कहने से मेरी कम इल्मियत मुझे रोकती है। तो आपको अगर फिराक साहब के बारे में जानना है तो उनके लिए बड़े बड़े उस्तादों ने जो लिखा है वो पढ़िए, उनके वीडियोस देखिए, और इनफैक्ट फिराक साहब के अपने इंटरव्यूज़ भी हैं यूट्यूब पे, उन्हें देखिए। और सबसे बड़ी बात कि उनकी शायरी को बार बार पढ़िए। और इसलिए अब मैं फिराक साहब के बारे में और बात नहीं करूँगा और गुस्ताखी नहीं करूँगा, और उससे ख़ुद को रोकते हुए मैं आगे बढ़ता हूँ। उनकी ये गज़ल को पढ़ने की कोशिश करते हैं। फिराक साहब की ये गज़ल मुझे इसलिए इतनी पसंद है कि इसके बहुत से अशार तो सीधी सादी ज़बान में हैं, और बहुत से जिनको जितनी बार पढ़ो एक अलग मायने निकल के आता है। और कुछ अशार में बहुत क्लासिकल उर्दू है, खासी पर्शियनाइज्ड वोकैबुलरी है, लेकिन उनको समझकर वही खुशी मिलती है जो एक पज़ल को सॉल्व करके मिलती है। पर पज़ल के साथ एक बात है कि वो एक बार सॉल्व हो गया तो हो गया, लेकिन आप जब इन शेरों को समझेंगे और उसके बाद जितनी बार पढ़ेंगे उतना ही एक अलग लुत्फ़ आएगा। तो ये एक लंबी गज़ल है, और इसमें बहुत से शेर महबूबा को अप्रिशिएट करने के लिए हैं, बहुत से डिप्रिकेट करने के लिए भी हैं, बहुत अलग अलग तरह के शेर हैं। तो ये एक लंबी गज़ल है। इसमें करीब मैंने इसका एक वर्जन देखा है जो 27 इसमें शेर हैं, और जो रेख्ता पे है उसमें शायद 24 शेर हैं। तो मैं जो वही पढ़ूंगा जो रेख्ता पे है अभी। और हम आज थोड़ा सा चेंज करेंगे पढ़ने के तरीके में। पहले मैं पूरी गज़ल को एक बार पढ़ देता हूँ, और फिर उसके बाद एक एक शेर पे जाएंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं, मतला पढ़ते हैं पहले।
जोरो बे मेहरी एक मास पे क्या रोता है, मेहरबां भी कोई हो जाएगा जल्दी क्या है। जोरो बे मेहरी एक मास पे क्या रोता है, मेहरबां भी कोई हो जाएगा जल्दी क्या है। खो दिया तुमको तो हम पूछते फिरते हैं यही, जिसकी तकदीर बिगड़ जाए वो करता क्या है। खो दिया तुमको तो हम पूछते फिरते हैं यही, जिसकी तकदीर बिगड़ जाए वो करता क्या है। दिल का एक काम जो होता नहीं एक मुद्दत से, तुम जरा हाथ लगा दो तो हुआ रखा है। निगाह शोक में और दिल में है चोटें क्या क्या, आज तक हम न समझ पाए कि झगड़ा क्या है। इश्क से तौबा भी है हुस्न से शिकवे भी हजार, इश्क से तौबा भी है हुस्न से शिकवे भी हजार, कहिए तो नजर हजरत दिल आपका मंशा क्या है। इश्क से तौबा भी है हुस्न से शिकवे भी हजार, कहिए तो हजरत दिल आपका मंशा क्या है। जीनते दोष तेरा नाम अमाल ना हो, जीनते दोष तेरा नाम अमाल ना हो, तेरी दस्तर से वाइज ये लटकता क्या है। हाँ अभी वक्त का आईना दिखाए क्या क्या, देखते जाओ जमाना अभी देखा क्या है। न या गाने हैं न बेगाने तेरी महफिल में, न कोई गैर यहाँ है न कोई अपना है। निगाह मस्त को जुम्बिश न हुई गो सरे बज़्म, कुछ तो इस जाम लबालब से भी अभी छलका है। निगाह मस्त को जुम्बिश न हुई गो सरे बज़्म, कुछ तो इस जाम लबालब से अभी छलका है। रात दिन फिरती है पलकों के जो साए साए, दिल मेरा उस निगाह नाज का दीवाना है। हम जुदाई से भी कुछ काम तो ले ही लेंगे, बेनियाजाना ताल्लुक ही छूटा अच्छा है। उनसे बढ़ चढ़ के तो ए दोस्त हैं यादें इनकी, नाजो अंदाजो अदा में तेरी रखा क्या है। उनसे बढ़ चढ़ के तो ए दोस्त हैं यादें इनकी, नाजो अंदाज अदा में तेरी रखा क्या है। ऐसी बातों से बदलती है कहीं फितरत हुस्न, जान भी दे दे अगर कोई तो क्या होता है। तेरी आंखों को भी इंकार तेरी जुल्फ को भी, किसने ये इश्क को दीवाना बना रखा है। दिल तेरा जान तेरी आह तेरी अश्क तेरे, जो है ए दोस्त वो तेरा है हमारा क्या है। दर दौलत पे दुआएं सी सुनी है मैंने, देखिए आज फकीरों का किधर फेरा है। तुझको हो जाएंगे शैतान के दर्शन वाइज, डालकर मुंह को गिरेबां में कभी देखा है। हम कहे देते हैं चालों में नाओ उनकी, सरवतो जाग के इश्कों से बचो धोखा है। यही गर आंख में रह जाए तो है चिंगारी, कतराए अश्क जो बह जाए तो एक दरिया है। जुल्फ शबगुन के सिवा नरगिस से जादू के सिवा, दिल को कुछ और बलाओं ने भी आ घेरा है। लबे एजाज की सौगंध ये झनकार थी क्या, तेरी खामोशी के मानिंद अभी कुछ टूटा है। दर पर गाह नजर गाह सुए शहर निगार, कुछ सुने हम भी तो इश्क इरादा क्या है। आकी गुर्बत कदाए दहर में जी बहलाएं, ए दिल उस जलवागाह ए नाज में क्या रखा है। जख्म ही जख्म हूँ मैं सुबह की मानिंद फिराक, रात भर हिज्र की लज्जत से मजा लूटा है। तो आइए अब आखिर में हर एक शेर को पढ़ के और इस गज़ल के हर एक शेर को पढ़ के और उसे समझने की कोशिश करते हैं। जोरो बे मेहरी एक मास पे क्या रोता है, मेहरबां भी कोई हो जाएगा जल्दी क्या है। तो जोर मतलब क्रूएलिटी और बेमेहरी मतलब अनकाइंडेडनेस और एक मास मतलब निग्लिजेंस। तो शायर कह रहे हैं कि क्रूएलिटी पे और अनकाइंडेडनेस पे और इग्नोरेंस पे क्या रोता है, और मेहरबां भी कोई हो जाएगा जल्दी क्या है। तो ये शायर माशूक को एड्रेस कर रहे हैं कि इन चीज़ों पे क्या परेशान है, कोई ना कोई तो मेहरबां हो ही जाएगा जल्दी क्या है। जोरो बेमेहरी एक मास पे क्या रोता है, मेहरबां भी कोई हो जाएगा जल्दी क्या है। खो दिया तुमको तो हम पूछते फिरते हैं यही, जिसकी तकदीर बिगड़ जाए वो करता क्या है। तो ज़बान में बहुत कुछ मुश्किल नहीं है। कहते हैं कि खो दिया तुमको तो हम पूछते फिरते हैं यही, जिसकी तकदीर बिगड़ जाए वो करता क्या है। तो तुमको खो दिया और हम पूछते फिरते हैं कि जिसकी हमारी तकदीर बिगड़ गई है, जिसकी तकदीर बिगड़ जाए वो क्या करे, वो क्या करता है। दिल का एक काम जो होता नहीं एक मुद्दत से, तुम ज़रा हाथ लगा दो तो हुआ रखा है। अब इस शेर पे मैं क्या कुछ कहूँगा नहीं, बस इसे एक बार फिर से पढ़ देता हूँ। दिल का एक काम जो होता नहीं एक मुद्दत से, तुम ज़रा हाथ लगा दो तो हुआ रखा है।
نگاہ شوق میں اور دل میں ہے چوٹیں کیا کیا، آج تک ہم نہ سمجھ پائے کہ جھگڑا کیا ہے. تو شاعر کہہ رہے ہیں کہ نگاہ شوق مطلب ٹیزنگ آئیز، مسچیویس گلانسز میں، اور دل میں کیا کیا چوٹیں ہیں اور ہم آج تک نہیں سمجھ پائے کہ جھگڑا کیا ہے. تو نگاہ شوق میں اور دل میں ہے چوٹیں کیا کیا، آج تک ہم نہ سمجھ پائے کہ جھگڑا کیا ہے. تو ایک طرح سے اس میں ایک لیول پہ شاعری کو بھی ایڈریس کر رہے ہیں کہ شاعری جو ہوتی ہے اس میں جس طرح کی باتیں ہوتی ہیں نگاہ شوق میں اور دل پہ چوٹ لگنے پہ، تو کہتے ہیں کہ اس میں کیا کیا نگاہ شوق میں اور دل میں ہے چوٹیں کیا کیا، آج تک ہم سمجھ ہی نہیں پائے کہ جھگڑا کیا ہے. عشق سے توبہ بھی ہے، حسن سے شکوے بھی ہزار، کہیے تو حضرت دل آپ کا منشا کیا ہے. تو شاعر کہہ رہے ہیں کہ عشق سے آپ توبہ بھی کرتے ہیں اور حسن سے شکوے بھی کرتے ہیں، تو آپ کا ایکچولی منشا کیا ہے، مطلب واٹ از یور پوائنٹ. تو یہ بات ہو رہی ہے، عشق سے توبہ بھی ہے، حسن سے شکوے بھی ہزار، کہیے تو حضرت دل آپ کا منشا کیا ہے. زینت دوش تیرا نام اعمال نہ ہو، زینت دوش تیرا نام اعمال نہ ہو، تیری دستر سے وائز یہ لٹکتا کیا ہے. تو شاعر کہہ رہے ہیں کہ زینت دوش تیرا نام اعمال نہ ہو، مطلب کہ جو تجھے تیرا آرنمنٹ، زینت مطلب کہ بیوٹی، اور دوش مطلب غلطی. بیوٹی آف the beauty of making mistakes might not be your way forward. ایسا کچھ. اور تیری دستر سے وائز یہ لٹکتا کیا ہے، پر تیری ٹربن سے what is this hanging. تو یہ شک کر رہے ہیں ایک طرح سے. وائز از someone who is a religious person, a learned person, تو religiously learned person. تو اس سے کہہ رہے ہیں کہ بھلے ہی جو غلطی کرنا تیرا وہ نہیں ہے، it's not your you're saying that it is not your way, but what is hanging from your turban. تو wise مطلب ریلیجیس پرسن کو ایک بار شک کیا گیا اس میں. ہاں ابھی وقت کا آئینہ دکھائے کیا کیا، دیکھتے جاؤ زمانہ ابھی دیکھا کیا ہے. شاعر کہہ رہے کہ ابھی جو وقت کا آئینہ کیا کیا دکھائے گا، ابھی دیکھتے جاؤ زمانہ ابھی دیکھا ہی کیا ہے. نہ یہ گانے ہیں نہ بے گانے تیری محفل میں، نہ یہ گانے ہیں نہ بے گانے تیری محفل میں، نہ کوئی غیر یہاں ہے نہ کوئی اپنا ہے. تو شاعر کہہ رہے ہیں یہ گانا مطلب یونیک ہوتا ہے، تو نہ وی نیدر یونیک نار وی آر اسٹرینجر تیری محفل میں، اینڈ نہ کوئی غیر ہے یا نہ کوئی اپنا ہے. So I'm not feeling anything یہاں پہ، نہ کوئی غیر ہے نہ کوئی اپنا ہے. تو I'm not even unique اور اسٹرینجر بھی نہیں ہوں. تو یہ بات ہو رہی ہے. نگاہ مست کو جنبش نہ ہوئی گو سر بزم، کچھ تو اس جام لبالب سے ابھی چھلکا ہے. تو شاعر کہہ رہا ہے کہ نگاہ مست مطلب کہ انٹاکسیکیٹڈ گلانس، رائٹ. تو کو ابھی مطلب میں موومنٹ نہیں ہوئی. گو سر باز مطلب ان فرنٹ آف ایوری باڈی. تو جو تیری انٹاکسیکیٹڈ آئیز ہے اس میں کوئی موومنٹ نہیں ہوئی سب کے سامنے، لیکن کچھ تو اس جام لبالب سے ابھی چھلکا ہے. تو کہہ رہے کہ جو وچ از فل، دس وائن گلاس از فل، اس میں کچھ چھلک گیا. تو مطلب یہ اس چیز کو ایڈریس کر رہے ہیں محبوب کی کہ did you make a move in from your eyes, did you give me a signal, did you not. تو لگ تو نہیں رہا بٹ پھر بھی میری جام سے جو کہ پوری طرح سے بھرا ہوا ہے کچھ ہلکا ہے. رات دن پھرتی ہے پلکوں کے جو سائے سائے، دل میرا اس نگاہ ناز کا دیوانہ ہے. شاعر کہہ رہے ہیں کہ رات دن پھرتی ہے پلکوں کے جو سائے سائے، دل میرا اس نگاہ ناز کا دیوانہ ہے. کہ رات دن پھرتی ہے جو پلکوں کے آئی لیشز کے سائے سائے کے ساتھ ساتھ اس کے پروڈکشن میں جو اس کے نیچے، دل میرا اس نگاہ ناز کا دیوانہ. اس سنگ کی جو آپ کے آئی لیشز کے نیچے جو آپ کی آنکھیں ہیں، جو بیوٹی نگاہ ناز مطلب بیوٹی، آئیز آف دا بیوٹیفل ہے، اس کا دیوانہ ہے دل میرا. تو اگلے شعر پہ چلتے ہیں.
ہم جدائی سے بھی کچھ کام تو لے ہی لیں گے, بے نیازانہ تعلق ہی چھوٹا اچھا ہے. تو شاعر کہہ رہا ہے کہ جدائی جو رہے گی اس سے بھی ہم کچھ کام لے ہی لیں گے, اور جو بے نیازانہ تعلق ہے مطلب انگریٹفل, نیاز مطلب گریٹفلنس ہوتا ہے یا ہمبلنس ہوتا ہے. تو بیسکلی تو آپ کا اتنا پراؤڈنس جو ہے, ایسا تعلق جس میں آپ کی طرف سے کوئی وہ نہیں تھا, اوبیڈینس نہیں تھا, کوئی ہمبلنس نہیں تھا, کوئی بھی ایفرٹ نہیں تھا, تو وہ چھوٹ ہی گیا تو اچھا ہے. کہ ان سے بڑھ چڑھ کے تو اے دوست ہیں یادیں ان کی, ناز و انداز و ادا میں تیری رکھا کیا ہے. تو شعر کہہ رہے کہ ان سے بڑھ چڑھ کے تو دوست ان کی یادیں ہیں, اور تیری ناز میں تیرے انداز میں رکھا کیا ہے. تو یہی کسی سے کمپیئر کر کے ان کو کر کے کہہ رہے ہیں کہ ان سے بڑھ چڑھ کے تو اے دوست ہیں یادیں ان کی, ناز و انداز و ادا میں تیری رکھا کیا ہے. ایسی باتوں سے بدلتی ہے کہیں فطرت حسن, ایسی باتوں سے بدلتی ہے کہیں فطرت حسن, جان بھی دے دے اگر کوئی تو کیا ہوتا ہے. تو یہی تھوڑا مطلب اینٹی جو غزل ورڈ کے جو کریکٹرز ہوتے ہیں ان کے تھوڑے اینٹی جاتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ ایسی باتوں سے بدلتی ہے کہیں فطرت حسن, جان بھی دے دے اگر کوئی تو کیا ہوتا ہے. تو ایسی باتوں سے کیا بدلتا ہے, غزل کی باتیں اور ناز انداز اور عشق محبت اور اس کی باتوں سے اگر جان بھی دے دے تو کیا ہوتا ہے, جان بھی دے دینے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو تیری آنکھوں کو بھی انکار, تیری زلف کو بھی, کس نے یہ عشق کو دیوانہ بنا رکھا ہے. تو شاعر کہہ رہے کہ تیری آنکھوں کو بھی انکار ہے میری طرف سے, تیری زلف کو بھی, اور کس نے یہ عشق کو دیوانہ بنا رکھا ہے. کون ہے جس نے عشق کو دیوانہ بنا رکھا ہے. تو یہ بھی اگین اسی طرح کا شعر ہے کہ آنکھ کو بھی منع کرتا ہوں تیری, اور تیری زلف کو بھی, اور عشق کو کس طرح سے کس نے یہ دیوانہ بنا رکھا ہے. دل تیرا جان تیری آہ تیری اشک تیرے, دل تیرا جان تیری آہ تیری اشک تیرے, جو ہے دوست وہ تیرا ہے ہمارا کیا ہے. تو دل بھی تمہارا ہے, جان بھی تمہاری ہے, آہ بھی ہماری ہے, اور آنسو بھی تمہارے ہیں, آہ بھی تمہاری ہے اور آنسو بھی تمہارے ہیں, جو ہے دوست وہ تیرا ہے ہمارا کیا ہے. در دولت پہ دعائیں سے سنی ہے میں نے, در دولت پہ دعائیں سی سنی ہے میں نے, دیکھیے آج فقیروں کا کدھر پھیرا ہے. تو شعر کہہ رہا ہے کہ شاعر کہہ رہا ہے کہ جو دولت کا در ہے وہاں پہ راجا کے اس پہ میں نے دعائیں سنی ہیں, اور دیکھیے آج فقیروں کا کدھر پھیرا ہے, فقیر کدھر جا رہے ہیں. تجھ کو ہو جائیں گے شیطان کے درشن وائز, ڈال کر منہ کو گرباں میں کبھی دیکھا ہے. تو شاعر کہہ رہا ہے کہ وائز از اے ریلیجیس پرسن, تو اس کو کہہ رہا ہے کہ تو نے کبھی اپنا منہ گربان میں اپنی کالر میں ڈال کے دیکھا ہے, اینڈ you would only be the devil, you would only find the devil there when you look inside. ہم کہہ دیتے ہیں چالوں میں نہ آؤ ان کی, شربت جا کے عشووں سے بچو دھوکا ہے. تو کہ ان کی چالوں میں نہیں آؤ, سربت تو جہاں مطلب ایفلوئنس پاور, تو یہ کی عشووں سے بچو, تو اس سے بچو, ان کی کوکٹری سے اس سے بچو, اور یہ دھوکا ہے تو ان کی چالوں میں مت آؤ. تو دین ڈونٹ گیٹ افیکٹڈ بائی دیٹ. یہی گر آنکھ میں رہ جائے تو ہے چنگاری, قطرہ عشق جو بہہ جائے تو ایک دریا ہے. کہہ رہا ہے کہ اگر آنسو نہیں نکلا آنکھ سے تو وہ ایک اندر چنگاری بن جاتا ہے, اور اگر بہہ گیا تو ایک دریا کی طرح بہنے لگتا ہے. زلف شبگن کے سوا, نرگس جادو کے سوا, دل کو کچھ اور بلاؤں نے بھی آ گھیرا ہے. تو زلف شبگن مطلب جو بال ہیں, جو زلفیں ہیں وہ رات کی جیسی, شب مطلب رات, تو زلف شبگن, اور نرگس جادو مطلب میجیکل آئیز, دا آئیز وچ آر میجیکل, اور دل کو کچھ بلاؤں نے بھی آ گھیرا ہے. تو کہتے ہیں کہ صرف زلف اور نرگس سے جادو, مطلب آئیز اینڈ یور ہیئر از ناٹ دا اونلی تھنگ which is enchanting me. اور بھی کچھ بلائیں ہیں جنہوں نے آ کر کے گھیرا ہوا ہے. لبے اعجاز کی سوگند یہ جھنکار تھی کیا, لبے اعجاز کی سوگند یہ جھنکار تھی کیا, تیری خاموشی کے مانند ابھی کچھ ٹوٹا ہے. تو چیک کریں کہ لبے اعجاز کی سوگند,
تو لب اعجاز مطلب جو ریویل کرنے والے ہیں، ویسے ان لب اعجاز مطلب جو ریویل کرنے والے تو ریویلیٹری لپس، تو اس لب اعجاز کی سوگند یہ جھنکار تھی کیا، تیری خاموشی کی مانند ابھی کچھ ٹوٹا ہے. تو شاعر کہہ رہے کہ جو لب اعجاز ہے اس کی سوگند کہ یہ جھنکار تھی کیا، تیری خاموشی کی مانند ابھی کچھ ٹوٹا ہے، جیسے تیری خاموشی کہ جیسا کچھ ابھی ٹوٹا ہے. در پر گاہ نظر گاہ سوئے سحر نگار، کچھ سنے ہم بھی تو اے عاشق ارادہ کیا ہے. در پر گاہ نظر گاہ سوئے سحر نگار، کچھ سنے ہم بھی تو اے عشق ارادہ کیا ہے. تو کہہ رہے کہ جو آنکھ ہے وہ نظر لگا کے بیٹھی ہے شہر کی طرف اور دیکھنے کے لیے جو بیوٹیفل سٹی ہے اس کی طرف. کچھ تو ہمیں سنے عشق کی ارادہ کیا ہے. آ کی غربت قدائے دہر میں جی بہلائیں، آ کے غربت قدائے دہر میں جی بہلائیں، اے دل اس جلوہ گاہے ناز میں رکھا کیا ہے. تو کہہ رہے کہ ہم جو ہیں وہ آ کے جو ہے یہ تو اس غربت قدائے دہر مطلب ایلین کنٹری ہے، غریبوں کا جو دیش ہے، وہاں پہ آ کے جی بہلائیں، اور اس باہر کے دیش میں جا کے جی بہلائیں، اور اس جو وہ جلوہ کرنے والا جو وہ ناز ہے محبوب، اس میں کیا رکھا ہے. آ کی غربت قدر میں جی بہلائیں، اے دل اس کی جلوہ گائے ناز میں رکھا کیا ہے. تو اس شعر میں بہت سے شعر ایسے ملیں گے، اس غزل میں بہت سے شعر ایسے ملیں گے جس میں شاعر اس طرح سے بات کر رہا ہے کہ مطلب I'm done with the محبوب and the teasings and the non-expression of the love and the pride. So اس طرح کی بات کر رہا ہے بہت سے اشعار میں. زخم ہی زخم ہوں میں صبح کی مانند فراق، زخم ہی زخم ہوں میں صبح کی مانند فراق، رات بھر ہجر کی لذت سے مجا لوٹا ہے. تو شاعر کہہ رہے کہ اب میں زخمی زخم ہوں صبح کی طرح، صبح جیسے نکلتی ہے تو چاروں طرف ادھر ادھر جیسے زخم ہوں میں چاروں طرف، اور رات بھر جو ہجر ہوئی، جو سپریشن تھی اس کا مزہ لیا ہے میں نے. تو یہ تھی پوری غزل، اور امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گی. مجھ سے بہت سی غلطیاں ہوئی ہیں، یہ تھوڑی مشکل غزل تھی سچ کہوں تو، اور اسے پڑھنے میں مجھ سے بہت سی غلطیاں ہوئی ہیں ہمیشہ کی طرح، تو مجھے معاف کریے گا اس کے لیے، اور میری غلطیاں مجھے ضرور بتائیے گا، مجھے بہت خوشی ہوگی. اور تھینک یو سو مچ فار لسننگ ٹو دا پوڈ کاسٹ. ملتے ہیں پھر، شکریہ، دھنیہ واد. سی یو سون، اینڈ یس پلیز لائک اینڈ